हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम है मोहम्मद अजीम। वेलकम आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल आजिम अरबिक नॉलेज पे। उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज फिर से आप लोगों के लिए एक नई वीडियो लेके आए हैं जिसमें सवाल और जवाब दोनों तरीके से, यानी ये वीडियो समझिए हर किसी के लिए है, कोई भी इसे सीख सकता है, चाहे वो ड्राइवर हो या कोई भी काम करने वाला हो। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है वीडियो को पूरा जरूर देखें, लेकिन उससे पहले हमेशा की तरह वीडियो को अभी से एक लाइक कर दें, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी ऑल पर कर दें ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलती रहे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, हम शुरुआत करते हैं। आप मुझे नहीं समझते, यानी तुम मुझे नहीं समझ रहे हो, आप बोलते हो ना, तो तुम मुझे नहीं समझ सके या फिर आप मुझे नहीं समझते, इसकी अरबी जो होगी इंत ला तफहमुनी। इंत ला तफहमुनी, इंत तुम, ला मतलब नहीं, तफहमुनी समझना, ठीक है। इंत ला तफहमुनी, आप मुझे नहीं समझते, मैं तुमको समझता हूँ। इसका जवाब है, आप जवाब दे रहे हो कि मैं तुमको समझता हूँ या फिर मैं आपको समझता हूँ, मैं आपको समझा। इसको अरबी में बोलेंगे अना फ़हिम्तुका, अना फ़हिम्तुका, ठीक है, यानी मैं आपको समझ गया, फिर मैं आपको समझता हूँ। मैं अकेला ही काफ़ी हूँ, किसी काम के लिए, किसी और चीज़ के लिए आप बोलते हो ना, यार चलो हटाओ, मैं अकेला ही काफ़ी हूँ, मैं अकेला ही काफ़ी हूँ। तो इसको अरबी में कैसे बोलेंगे? अना वहीदी यकफ़ी, अना वहीदी, मैं अकेला ही यकफ़ी काफ़ी हूँ, ठीक है। और तुम अकेले क्या कर रहे हो? तुम अकेले क्या कर रहे हो? आप किसी से पूछते हो ना, यार तुम अकेले क्या कर रहे हो, या फिर अकेली क्या कर रही हो, इसको लड़की के लिए भी बोल सकते हैं। तो इंत उश सव्वी लहालो, इंत उश सव्वी, तुम क्या कर रहे हो, लहालो मतलब होता है अकेला, ठीक है। इंत उश सव्वी लहालो, तुम अकेले क्या कर रहे हो? मैं ये काम कर सकता हूँ। कोई काम है, आप बोलते हो यार मैं ये काम कर सकता हूँ, आपको पता है ना, तो तभी आप बोलोगे कि मैं ये काम कर सकता हूँ। तो इसको अरबी में बोलेंगे अस्ततिअ हादा शुगल, अस्ततिअ हादा शुगल, ठीक है। हादा शुगल मतलब ये काम, अस्ततिअ मतलब करने की जो शक्ति हो, मतलब होता है ना कि हाँ इसे मैं कर सकता हूँ। ये आपके बस की बात नहीं है। आप बोलते हो किसी को कि ये आपके बस की बात नहीं है, तो इसको अरबी में बोलोगे इन्हा लैसत अन कसव्वी, इन्हा लैसत अन कसव्वी, ठीक है। अन कसव्वी मतलब ये आपके बस की बात नहीं, इन्हा लैसत बोलते सब मिला करके। इसे छोड़ो, यानी बोलते हैं ना चलो छोड़ दो, ये आपके बस की बात नहीं है, इसे छोड़ो। तो इसको अरबी में बोलेंगे खल्लीहा, यानी इसे छोड़ो, ये आपकी बस की बात नहीं, इसे छोड़ो, खल्लीहा, ठीक है। तो उसके बाद में कल वो आकर करेगा। अब ये कल वो आकर करेगा कौन करेगा? यानी मान लीजिए आप ड्यूटी पर हैं, आप किसी के लिए काम छोड़ रहे हैं, कोई आपको बोल रहा है कि चलो इसको छोड़ दो, कल वो आकर कर लेगा, इसे बोलते हैं ना। तो कल वो आकर करेगा, बुकरा सयाती, सयाती वयफ़अल ज़ालिक, ठीक है। बुकरा सयाती वयफ़अल ज़ालिक, घर पर क्या हुआ? आप किसी से बोल रहे हो या पूछ रहे हो, या आपसे कोई पूछ रहा है कि घर पर क्या हुआ या फिर घर में क्या हुआ, तो उसको अरबी में इस तरह से बोलेंगे उश सार इंदल बैत, उश सार इंदल बैत, यानी घर पर, घर के बारे में, ठीक है। घर में झगड़ा हो गया, आप बोलते हो, आपसे कोई बोल रहा है कि घर में झगड़ा हो गया, तो अरबी में कैसे बोलेगा? यानी घर में लड़ाई होती है या घर में झगड़ा होता है, तो उसको अरबी में बोलेंगे हुनाक क़िताल फिल बैत, हुनाक क़िताल फिल बैत, यानी घर में झगड़ा हो गया, ठीक है। और उसके बाद में क्या आप उसे जानते हो? क्या आप उसे जानते हो? तुम उसे जानते हो? तो इसकी अरबी क्या होगी? क्या आप उसे जानते हो, यानी किसी के कोई जो आपका जानने वाला आपसे कोई पूछ रहा है क्या आप उसे जानते हो, तो हल इंत अअरफ हुआ, हल इंत अअरफ हुआ, क्या तुम उसे जानते हो? मैं उसे नहीं जानता, आप बोलते हो ना यार चलो मैं उसे नहीं जानता, मेरा कौन है कि कहाँ से आया, मैं उसे नहीं जानता। तो उसको अरबी में बोलेंगे अना मा अअरफ हुआ, अना मैं, मा नहीं, अअरफ मतलब जानना, हुआ उसके बारे में या फिर उसको। ठीक है, अब मैं क्या कर सकता हूँ? ठीक है, अब मैं क्या कर सकता हूँ? तो इसकी अरबी जो होगी उसको क्या बोलेंगे? तय्यब, तय्यब उश असवी अलहीन, ठीक है। तय्यब ठीक है, उश असवी अभी मैं, मतलब उश असवी क्या कर सकता हूँ, अलहीन का मतलब होता है अभी। और आप कहाँ हैं? आप कहाँ हैं? अब ये आपको कोई कॉल करके पूछ रहा है, मान लीजिए आप ड्राइवर हैं या कहीं काम कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, यहीं से मेन समझो वीडियो आपकी चालू होती है। आप कहाँ हैं? इंता वैनिक, ये आपसे किसी ने सवाल किया या आपने किसी से सवाल किया। जवाब में मैं बाज़ार में हूँ। अब इसमें जवाब बहुत सारे हैं, मैं बाज़ार में हूँ, ठीक है।
آپ بتا رہے ہو کہ میں بازار میں ہوں، تو اس کو عربی میں آپ بولو گے اگر آپ نئے ہو، پرانے لوگوں تو پتہ ہو جاتا ہے۔ انا موجود فی السوق، انا موجود فی السوق، میں بازار میں ہوں، سوق بولتے ہیں بازار کو۔ میں کرانے کی دکان پر ہوں، یعنی میں گروسری کی اسٹور پر ہوں، بولتے ہیں نا میں گروسری اسٹور پر ہوں، تو اس کو عربی میں بولیں گے انا موجود فی البقالہ۔ انا موجود مطلب میں وہاں پر ہوں، فی البقالہ یعنی دکان جس کو بولتے ہیں۔ میں ہوٹل میں ہوں، میں ہوٹل میں ہوں۔ اب یہ ہوٹل جو ہے یہ رہنے والا ہے، جس میں کھانا پینا ہر چیز ہوتا ہے، لیکن ہوٹل زیادہ تر عرب کنٹریز میں رہنے والے ہوٹل کو بولتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو انا موجود فی الفندق، فندق بولتے ہیں ہوٹل کو، اور جو کھانے والا ہوٹل ہوتا ہے اس کو بولتے ہیں ریسٹورنٹ، یعنی میں ریسٹورنٹ میں ہوں۔ آپ بتا رہے ہو کسی کو میں ریسٹورنٹ میں ہوں، وہ ہوٹل ہو گیا، یہ ریسٹورنٹ ہے۔ ریسٹورنٹ الگ ہوتا ہے کھانے پینے کا بھی، یہ ریسٹورنٹ جو کئی طریقے کے ہوتے ہیں، کہیں کھانا ہوتا ہے، کہیں برگر ہوتا ہے، ہر چیز کھانے کے ہوتے ہیں، لیکن مطلب اس کا جو آئٹم ہوتا ہے الگ الگ ہوتا ہے۔ تو انا موجود فی المطعم، انا موجود فی المطعم، مطعم کے بارے میں نے ابھی جسٹ اس سے پہلے کی ویڈیو بنائی ہے، آپ لوگ جا کے اسے دیکھ سکتے ہیں۔ میں نائی کی دکان پر ہوں، آپ کو کسی نے کال کیا کہ کہاں ہو، وین انت، وینک، آپ کہاں پر ہیں۔ میں حجام کی دکان پر ہوں یا پھر میں نائی کی دکان پر ہوں، تو اس کو عربی میں بولیں گے انا موجود فی الحلاق، انا موجود فی الحلاق، یا پھر میں گھر پر ہوں۔ آپ اگر گھر پر ہی ہو اور آپ کو کال آتا ہے، آپ سے کوئی پوچھتا ہے کہ آپ کہاں پر ہو، وینک، آپ کہاں پر ہو، تو آپ جواب میں بولو گے میں گھر پر ہوں، تو اس کو عربی میں بولیں گے انا فی البیت۔ اب یہاں سے میں نے موجود ہٹا دیا، یعنی آپ موجود لگائیں گے تو بھی کوئی دقت نہیں، نہیں لگائیں گے تو بھی کوئی دقت نہیں۔ میں گھر پر ہوں، انا فی البیت، میں کمرے میں ہوں، آپ اپنے کمرے میں ہو اور آپ کو کال آتی ہے، آپ سے کوئی پوچھتا ہے کہ آپ کہاں پر ہو، انا فی الغرفہ، ٹھیک ہے، انا فی الغرفہ، اس میں بھی موجود ہٹا دیا میں نے۔ میں دروازے پر ہوں، یعنی دروازہ، گیٹ کے باہر آپ کھڑے ہیں، گیٹ کے پاس آپ کھڑے ہیں، آپ بتا رہے ہیں کہ ہاں میں آ گیا ہوں، دروازے پر ہوں، تو اس کو عربی میں بولیں گے انا فی الباب، انا فی الباب، میں دروازے پر ہوں، ٹھیک ہے، انا فی الباب۔ اور اس کے بعد میں کام پر ہوں، اگر آپ کام پر ہو، کام کے بارے میں بتا رہے ہو کہ ہاں میں کام پر ہوں، تو اس کو آپ عربی میں بتا سکتے ہو آرام سے انا فی الشغل، ٹھیک ہے، انا فی الشغل، یعنی میں ابھی کام پر ہوں، فی الشغل یعنی کام پر ہوں، انا مطلب میں ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ میں آفس میں ہوں، اگر آپ آفس میں ہو، آفس میں کام کرتے ہو یا کلینک کا کام کرتے ہو، کچھ بھی کرتے ہو یا کسی کام کے لیے آفس میں گئے ہو، آپ بول رہے ہو کہ میں آفس میں ہوں یا پھر میں دفتر میں ہوں، اس کو عربی میں بولو گے انا فی المکتب، یعنی انا فی، اس کے آگے آپ جو بھی کام کرتے ہو جہاں پر بھی وہ لگا کے آپ بول سکتے ہو۔ میں بینک میں ہوں، اسی لیے میں نے کئی سارے جملے جو ہے لکھ کے بتا دیے ہیں کہ آپ کو سمجھنے میں آسانی ہو جائے۔ میں بینک میں ہوں، انا فی البنک، ٹھیک ہے، انا فی البنک، بینک کو بنک بولتے ہیں عربی، انا فی البنک، ٹھیک ہے۔ میں پانڈا میں ہوں، پانڈا یہ ایک مال ہے جس کو سپر مارکیٹ مطلب بڑا مال بولتے ہیں نا، تو میں پانڈا میں ہوں، اس کو پاندا جو ہے مطلب پانڈا ہندی اور اردو میں، عربی میں بولتے ہیں بندہ، ٹھیک ہے، انا فی البندہ، میں بندہ میں ہوں، میں مطلب پانڈا میں ہوں، میں بھی اسی لینگویج بول رہا ہوں۔ اب یہ پانڈا میں نے سمجھانے کے لیے لگا دیا، اب اس کے جگہ پہ آپ کہیں بھی مطلب کوئی بھی مال لگا سکتے ہیں۔ میں مٹھائی کی دکان پر ہوں، آپ مٹھائی خریدنے گئے تھے، آپ کو بھیجا تھا کیک لینے کے لیے یا کوئی دوسرا سویٹ لینے کے لیے، آپ کو کال آتا ہے، آپ سے کوئی پوچھتا ہے کہ آپ کہاں پر ہو، آپ بتا رہے ہو میں مٹھائی کی دکان پہ ہوں، انا موجود محل حلویات، ٹھیک ہے، انا موجود، میں وہاں پر ہوں، میں مطلب اس دکان پر ہوں، محل حلویات جو مٹھائی کی دکان ہے۔ میں اسپتال میں ہوں، آپ دوا لینے گئے تھے، آپ کو وہاں پر بھی کال آ جاتا ہے، مطلب یہ لوگ کہیں بھی کال کر سکتے ہیں نا، آپ سے پوچھ سکتے ہیں کہ آپ کہاں پر ہو، تو اسی لیے بس جواب میں بتانا ہے آپ کو انا موجود فی المستشفیٰ، آپ اگر چاہیں تو موجود ہٹا سکتے ہیں، انا فی المستشفیٰ بول سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ میں ابھی ایئرپورٹ پر ہوں، میں ابھی ایئرپورٹ پر ہوں، آپ کسی کو بھیجنے گئے تھے یا لینے گئے تھے یا آپ خود آ رہے ہیں ایئرپورٹ پر ہیں، آپ کو کال جاتا ہے کہ یہاں کہاں پر ہو، تو انا موجود فی المطار، ٹھیک ہے، انا موجود فی المطار یا پھر انا فی المطار بول سکتے ہیں، موجود ہٹا دو، انا فی المطار، ٹھیک ہے۔ یا پھر آپ واپس آ رہے تھے، راستے میں ہیں، تو آپ بتا رہے ہیں کہ میں راستے میں ہوں، کہیں پر بھی گئے تھے، کہیں بھی جا رہے ہیں یا کہیں سے آ رہے ہیں، راستے میں آپ بول رہے ہیں کسی کو کہ میں راستے میں ہوں، تو اس کو آسان عربی میں آپ اس طرح سے بول سکتے ہیں انا فی الطریق، انا فی الطریق۔ یہ ہو سکتا ہے میں نے اور بھی ویڈیو میں بتایا۔ تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو جو میں نے آپ لوگوں کو بتا دیا، اگر اس میں آپ کو کچھ سمجھ میں نہ آیا ہو تو آپ پلیز کامنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں، ویڈیو کو شیئر کر دیا کریں تاکہ اس سے اور لوگ بھی فائدہ اٹھا سکیں، اور اگر ابھی تک آپ نے ویڈیو کو لائک نہیں کیا ہے تو پلیز لائک کر لیں، چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی آل پر کر دیں تاکہ نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ہمیشہ ملتی رہے۔ میں ملتا ہوں انشاءاللہ کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔